وَإِذَا لَمْ يَكُنْ لِلْإِمَامِ حَمُولَةٌ يَحْمِلُ عَلَيْهَا الْغَنَائِمَ قَسَمَهَا بَيْنَ الْغَانِمِينَ قِسْمَةَ إِيدَاعٍ لِيَحْمِلُوهَا إِلَى دَارِ الْإِسْلَامِ ثُمَّ يَرْجِعُهَا مِنْهُمْ فَيَقْسِمُهَا وَلَا يَجُوزُ بَيْعُ الْغَنَائِمِ قَبْلَ الْقِسْمَةِ فِي دَارِ الْحَرْبِ ومن مات من الغانمين في دار الحرب فلا حق له في القسمة ومن مات من الغانمين بعد إخراجها إلى دار الإسلام فنصيبه لورثته. جہاد کے احکامات بیان ہو رہے ہیں بھائی، مال غنیمت کا بیان ہو رہا ہے. صاحب قدوری فرماتے ہیں وَإِذَا لَمْ يَكُنْ لِلْإِمَامِ حَمُولَةٌ يَحْمِلُ عَلَيْهَا الْغَنَائِمَ قَسَمَهَا بَيْنَ الْغَانِمِينَ قِسْمَةَ إِيدَاعٍ. بھئی مال غنیمت اکٹھا ہو گیا، اب آپ نے پڑھا کہ مال غنیمت یہاں تقسیم نہیں کیا جائے گا دار الحرب میں، بلکہ پہلے اسے دار الاسلام لے جائیں گے، پھر وہاں لے جا کر کیا کیا جائے گا، اسے تقسیم کیا جائے گا. بھائی تو اب جو امیر ہے، امام ہے، اس کے پاس کوئی بار برداری کے لیے کوئی سواری وغیرہ نہیں ہے جس پر وہ مال غنیمت کو لاد کر دار الاسلام تک لے جائے. تو اب کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی وہیں پر دار الحرب میں ہی مال غنیمت کو تقسیم کر دے غازیوں کے اندر، لیکن اس طریقے پر نہیں کہ ہر ایک کو مالک بنا دے گا، بلکہ ہر ایک کو بطور امانت کے دے دے گا. بھائی تقسیم کر کے ہر ایک کو کچھ کچھ حصہ کیا کرے گا، بطور امانت کے دے دیا جائے گا. تو ہر ایک اپنے اس حصے کو پھر لے کر چلے گا، اور جب دار الاسلام پہنچیں گے تو پھر ان سے وہ سارے حصے واپس لے لیے جائیں گے جو بطور امانت کے دیے گئے تھے، اور اب سارا مال غنیمت اکٹھا کیا جائے گا اور اب اس کی تقسیم کی جائے گی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وَإِذَا لَمْ يَكُنْ لِلْإِمَامِ حَمُولَةٌ، اور جب نہ ہو امام کے پاس کوئی بار برداری کے لیے جانور. حمولہ کہتے ہیں بار برداری کے لیے جانور وغیرہ. بھائی جب امام کے پاس بار برداری کے لیے کوئی جانور نہ ہو، کوئی ایسا جانور یحمل علیہ الغنائم کے لاد دے ان پر غنیمتوں کو، تو قسمہا بین الغانمین، تو تقسیم کر دے اس غنیمتوں کو بین الغانمین غنیمت والوں کے درمیان. قسمت ایداع، کون سی تقسیم کرے؟ ایداع، امانت والی تقسیم کرے، مالک نہیں بنانا بھائی، امانت کے طور پر تقسیم کرے. لیحملوها الی دار الاسلام، تاکہ وہ اسے لے جائیں دار الاسلام تک. ثم یرجعها منہم، پھر رجوع کر لے گا وہ مال غنیمت پر ان میں سے، یعنی ان سے واپس لے لے گا. فیقسموها، تو اسے تقسیم کرے گا. ولا یجوز بیع الغنائم قبل القسمۃ فی دار الحرب، اور جائز نہیں ہے غنیمتوں کا بیچنا تقسیم سے پہلے دار الحرب میں. سمجھ میں آیا بھائی؟ دار الحرب میں ان کو بیچنا جائز نہیں ہے بھائی، بلکہ ان کو دار الاسلام لے کر آئیں گے. وَمَن مَاتَ مِنَ الْغَانِمِينَ فِي دَارِ الْحَرْبِ، بھئی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں کہ مال غنیمت اکٹھا ہو گیا اور اب اسے دار الاسلام لا رہے ہیں. دار الاسلام لانے سے پہلے آپ نے پڑھا تقسیم نہیں کریں گے، تو دار الاسلام لانے سے پہلے پہلے جن غازیوں کا، جن مجاہدین میں سے جن کا انتقال ہو جائے، ان کا حصہ نہیں ہوگا مال غنیمت میں. ہاں دار الاسلام لے آئے، اب اس کے بعد اگر کسی کا انتقال ہوتا ہے، اب اس کا حصہ پختہ ہو چکا دار الاسلام میں مال غنیمت لانے کی وجہ سے، تو اب اس کا حصہ نکالا جائے گا، اور اس شخص کا تو چونکہ انتقال ہو چکا ہے تو اس کے وارثوں کو دے دیا جائے گا اس کا حصہ. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو جو جس کا انتقال ہو گیا دار الحرب کے اندر ہی، اس کا حصہ نہیں ہوگا مال غنیمت کے اندر، اس کا سارا اجر و ثواب اب اسے آخرت میں اس کا ملے گا. سمجھ میں آیا؟ دنیاوی مال میں اس کا حصہ نہیں. بھائی
تو کہتے ہیں وَمَن مَاتَ مِنَ الْغَانِمِينَ فِي دَارِ الْحَرْبِ، اور جو مر گیا غنیمت والوں میں سے دار الحرب کے اندر ہی، فَلَا حَقَّ لَهُ فِي الْقِسْمَتِ، تو اس کا کوئی حق نہیں ہے تقسیم کے اندر. وَمَن مَاتَ مِنَ الْغَانِمِينَ بَعْدَ اِخْرَاجِهَا إِلَى دَارِ الْإِسْلَامِ، اور جو مر گیا غنیمت والوں میں سے بعد غنیمت کے نکال لینے کے دار الاسلام کی طرف، وَنَصِيبُهُ لِوَرَثَتِهِ، تو اس کا حصہ اس کے وارثوں کے لیے ہوگا. وَلَا بَأْسَ بِأَن يُنَفِّلَ الْإِمَامُ فِي حَالِ الْقِتَالِ وَيُحَرِّزَ بِالنَّفْلِ عَلَى الْقِتَالِ. جہاد لڑائی شروع ہونے سے پہلے کہتے ہیں اگر جو امیر ہے امام ہے وہ مجاہدین کو قتال پر ابھارنے کے لیے کسی عطیے کا کسی انعام وغیرہ کا اعلان کرتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، تاکہ خوب کیا ہو ان کو انعام کی وجہ سے ان کو مزید ابھار سکتا ہے جہاد پر. بھائی مثلا کہے گا بھائی کہ بھائی جس شخص نے جس کافر کو مارا اس کافر کے پاس جو کچھ نکلا وہ سارا اسی مجاہد کو دیا جائے گا، سارا اسی کا ہوگا، مال غنیمت کے طور پر اسے اکٹھا نہیں کریں گے بھائی، بلکہ وہ اسی کا حصہ ہوگا جس نے جس کافر کو مارا. جو کہتے ہیں وَلَا بَأْسَ بِأَن يُنَفِّلَ الْإِمَامُ فِي حَالِ الْقِتَالِ. نفل ینفلو کے معنی ہوتے ہیں حصے سے زائد دینا، نفل کو بھی زائد چیز کو کہتے ہیں، زائد کو بھائی. تو جو نفل نماز ہم پڑھتے ہیں یہ بھی فرضوں سے واجب سے زائد ہوتی ہے بھائی. ولا باسا، اور کوئی حرج نہیں ہے بھی ان ینفل الامام کے حصہ سے زائد دے امام فی حال القتال، کس میں؟ قتال کی حالت میں، جی یعنی زائد انعام کا اعلان کرے. ویحرز بالنفل، حرز یحرز کے معنی ابھارنا برانگیختہ کرنا. ویحرز بالنفل، اور زائد حصے کے ذریعے ابھارے، علی القتال قتال پر لڑائی پر. فیقول، تو یوں کہے، من قتل قتیلا فله سلبه، جس نے کسی مقتول کو قتل کی، یعنی کسی کافر کو مراد ہے، مقتول سے مراد کوئی کافر، جس نے کسی کافر کو قتل کیا، فلہو سلبہ، تو اسی شخص کے لیے ہے اس کافر کا سلب، یعنی اس کے پاس جو مال وغیرہ ہوا وہ اسی مجاہد کا ہے بھائی. او یقول لسریہ، او یقول لسریہ، سریہ کہتے ہیں چھوٹی جماعت کو، دستے کو. او یقول لسریہ، یا کسی دستے سے یہ کہ مثلا کہتا ہے، قد جعلت لكم الربع بعد الخمس، تحقیق میں نے کر دیا تمہارے لیے ایک ربع خمس کے بعد. بھائی مال غنیمت جب اکٹھا ہوتا ہے سب سے پہلے اس میں سے خمس نکالا جاتا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ جو یتیموں مسکینوں اور مسافروں کا حق ہوتا ہے یہ خمس اس میں سے نکال لیا جاتا ہے، باقی جتنا مال بچتا ہے پھر وہ مجاہدین میں تقسیم کیا جاتا ہے. تو امام کیا کہہ سکتا ہے کسی دستے کو کہ بھائی جتنا مال غنیمت اکٹھا ہوگا اس میں سے خمس نکال لیں گے، اور خمس کے بعد باقی جو مال بچے گا اس کا ایک چوتھائی میں تمہیں دوں گا. کیا کروں گا؟ ایک چوتھائی میں نے تمہارے لیے کر دیا، تاکہ وہ خوب جوش اور جذبے کے ساتھ لڑیں بھائی. اچھا، او یقول لسریت، یا کسی چھوٹے دستے سے کہتا ہے، قد جعلت لکم الربع بعد الخمس، کیونکہ میں نے کر دیا تمہارے لیے ایک چوتھائی خمس کے نکالنے کے بعد. ولا ينفل بعد احراز الغنیمۃ الا من الخمس، اور زائد حصہ نہ دے غنیمت کے جمع ہو جانے کے بعد مگر خمس میں سے ہی. بھئی اگر پہلے سے اعلان کر رکھا ہے تو ٹھیک ہے، خمس نکالنے سے پہلے وہ انعام ان کو دے دیا جائے گا، پھر باقی میں سے کیا کیا جائے گا؟ خمس نکالا جائے گا. لیکن مال غنیمت جمع ہو گیا اس کے بعد اب وہ پہلے سے اعلان نہیں کیا تھا، اب زائد دینا چاہتا ہے، کہتے ہیں نہیں بھئی جب ایک دفعہ مال غنیمت جمع ہو گیا تو اب سب سے پہلے خمس نکالا جائے گا، اس میں سے پانچواں حصہ، جی باقی غازیوں کا حصہ ہے، اور اب جو انعام دینا چاہتا ہے وہ اس خمس میں سے دے سکتا ہے، کیونکہ باقی تو کس کا حق ہے؟ ان مجاہدین کا
حق ہے تو اس میں سے انعام نہیں دے گا، ورنہ اس میں سے انعام دے گا تو باقیوں کے حصوں میں کمی آئے گی جو کہ درست نہیں. تو کہتے ہیں وَلَا يُنَفِّلُ بَعْدَ اِحْرَازِ الْغَنِيمِ اِحْرَازِ الْغَنِيمَةِ إِلَّا مِنَ الْخُمْسِ، اور زائد حصہ نہ دے غنیمت کے جمع کر دینے کے بعد، إِلَّا مِنَ الْخُمْسِ مگر خمس میں سے، وَإِذَا لَمْ يَجْعَلِ السَّلَبَ لِلْقَاتِلِ فَهُوَ مِنْ جُمْلَةِ الْغَنِيمَةِ. ابھی میں نے بتایا بھائی امام کیا اعلان کر سکتا ہے کہ جس نے کسی کافر کو قتل کیا تو اس کے پاس جو سلب ہوا ہے، یعنی جو کچھ اس کے پاس مال ہوا وہ سارا کیا ہے، اسی مجاہد کا ہے. اگر یہ اعلان امام نے نہ کیا ہو تو کسی بھی کافر کے پاس جو کچھ ملے گا وہ سارا مال غنیمت میں سے ہوگا، اس مجاہد کا نہیں. پھر جب سارا مال غنیمت جمع ہو گیا، اسے دار اسلام میں محفوظ کر لیا، اب وہاں تقسیم کرے گا بھائی، سب کا حصہ ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا لَمْ يَجْعَلِ السَّلَبَ لِلْقَاتِلِ، اور جب نہیں قرار دیا سلب کو قاتل کے لیے، فَهُوَ مِنْ جُمْلَةِ الْغَنِيمَةِ، تو وہ مجموعہ غنیمت ہی میں سے ہوگا. وَالْقَاتِلُ وَغَيْرُهُ فِيهِ سَوَاءٌ، اور اس میں قاتل اور غیر قاتل جو ہیں سارے برابر ہیں، یعنی سب میں برابر طور پر تقسیم ہوگا بھائی. سلب کس کو کہتے ہیں؟ بار بار یہ لفظ آ رہا ہے، کہتے ہیں والسلب ما علی المقتول من ثيابه وصلاحه ومركبه. سلب وہ مال ہے جو مقتول پر ہو، یعنی کہ اس کے کپڑے اور اس کا اسلحہ، ومركبه اور اس کی سواری، اس کا اسلحہ، اس کے کپڑے وغیرہ اور اس کی سواری، یہ سارے کیا ہیں؟ یہ سلب ہیں بھائی. وَإِذَا خَرَجَ الْمُسْلِمُونَ مِنْ دَارِ الْحَرْبِ لَمْ يَجُزْ أَنْ يَعْلِفُوا مِنَ الْغَنِيمَةِ. بھئی پہلے آپ کو بتلایا تھا کہ جب لشکر داخل ہوا دار الحرب کے اندر، تو وہاں کی چیزوں سے بقدر ضرورت نفع اٹھانا ان کے لیے جائز ہوا. کیا کر سکتے تھے؟ اپنے جانوروں کو چارہ کھلا سکتے تھے، کھانے پینے کی چیز استعمال کر سکتے تھے بقدر ضرورت، البتہ ذخیرہ نہیں کر سکتے تھے. اب لشکر کیا ہوا؟ واپس چل پڑا اور دار الحرب سے نکل آیا. کہتے ہیں جیسے دار الحرب سے نکلا اور دار الاسلام میں داخل ہوا، اب ان کی جو چیزیں ہیں ان سے نفع اٹھانا ان کے لیے جائز نہیں ہے. یعنی چارہ وغیرہ، کھانے پینے کی چیزیں جو کچھ لے کر آئے ہیں، اس سے نفع اٹھانا ان کے لیے درست. اب یہ سارا مال غنیمت ہو چکا ہے، لہذا اس میں تمام مجاہدین کا حق ہے، لہذا اب اس کو کیا کیا جائے گا؟ مال غنیمت کے طور پر جمع کروایا جائے گا. اب ان کے لیے مباح نہیں ہے اس میں سے بقدر ضرورت لینا. تو کہتے ہیں وَإِذَا خَرَجَ الْمُسْلِمُونَ مِنْ دَارِ الْحَرْبِ، اور جب نکل آئے مسلمان دار الحرب سے، لَمْ يَجُزْ أَنْ يَعْلِفُوا مِنَ الْغَنِيمَةِ، تو جائز نہیں ہے کہ وہ چارہ کھلائیں مال غنیمت میں سے. اپنے جانوروں کو چارہ کھلانا غنیمت میں سے یہ ان کے لیے جائز نہیں ہے. وَلَا يَأْكُلُوا مِنْهَا شَيْئًا، اور نہ اس میں سے کوئی چیز کھائیں گے. وَمَنْ فَضَلَ مَعَهُ عَلَفٌ أَوْ طَعَامٌ رَدَّهُ إِلَى الْغَنِيمَةِ، اور جس کے پاس زائد بچ گیا، علف کہتے ہیں چارے کو، زائد بچ گیا ہو اس کے پاس چارہ یا طعامٌ کھانا غلہ، رَدَّهُ إِلَى الْغَنِيمَةِ، تو اسے لوٹا دے گا کس کی طرف؟ غنیمت، مال غنیمت کی طرف، یعنی اس میں جمع کروا دے گا. وَيَقْسِمُ الْإِمَامُ، قسم یقسم بھی پڑھ سکتے ہیں اور قسم یقسم دونوں کا ایک معنی ہے. ویقسم الامام الغنیمت، اور تقسیم کرے گا امام غنیمت کو. تو اب کیا طریقہ ہے غنیمت تقسیم کرنے کا؟ بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں فیخرج خمسن، نکال لے گا اس میں سے پانچواں حصہ. سمجھ میں آیا بھائی؟ پانچواں حصہ نکال لے گا، یہ بیت المال میں جمع ہوگا. یہ یتیموں، مسکینوں اور مسافروں کا حق ہے بھائی جی. وَيُقْسِمُ الْأَرْبَعَةَ الْأَخْمَاسِ بَيْنَ الْغَانِمِينَ، وَيُقْسِمُ الْأَرْبَعَةَ الْأَخْمَاسِ، اور تقسیم کرے گا چار خمس بین الْغَانِمِينَ، غنیمت والوں کے درمیان. الاربعۃ الاخماس، یہ آپس میں مضاف مضاف الیہ ہیں. الاربعۃ مضاف ہے، الاخماس کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے بھائی. تو
تو عربی میں کبھی اس طرح بھی کرتے ہیں بھائی عادت جو ہے ماں باپ کی طرف مضاف ہوتا ہے اور اس عادت پر بھی کیا لے آتے ہیں الف لام لے آتے ہیں بھائی. بحث آپ انشاءاللہ آگے نحو کی بڑی کتابوں میں کافیہ وغیرہ میں پڑھیں گے بھائی. اضافت کی بحث میں صاحب کافیہ ذکر کرتے ہیں کہ اس طرح بھی جائز ہے کہ عادت کی جب اضافت کی جائے تو اس عادت پر الف لام داخل کر دیتے ہیں اگرچہ مضاف پر الف لام نہیں آتا بھائی. تو بھائی پانچ حصے کرے گا غنیمت کے, کتنے حصے کرے گا؟ پانچ. ہر حصہ ایک خمس ہے تو ایک خمس تو نکال لیا, کس کا ہے؟ یہ بیت المال میں جمع ہوا. باقی کتنے خمس رہ گئے؟ چار خمس رہ گئے, وہ غنیمت والوں میں, مجاہدین میں, غازیوں کے اندر تقسیم ہوں گے. کہتے ہیں وَيُقْسِمُ الْأَرْبَعَةَ الْأَخْمَاسِ بَيْنَ الْغَانِمِينَ, اور تقسیم کرے گا چار خمس غنیمت والوں کے درمیان. اب کس طرح تقسیم کریں گے بھائی؟ کیا سب کو برابر حصہ ملے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, برابر حصہ نہیں ملے گا. جو گھوڑا لے کر گیا تھا اپنے ساتھ بھائی, اس کو اس کا آدمی کا حصہ بھی ملے گا اور اس کے گھوڑے کا بھی حصہ دیا جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ تو جو پیدل تھا اسے ایک حصہ ملے گا, جو گھوڑے پر سوار گیا تھا اس کو اس کا حصہ بھی ملے گا اور گھوڑے کا بھائی, یعنی دو حصے اسے ملیں گے بھائی. یہ امام صاحب فرماتے ہیں بھائی کہ جو گھڑ سوار ہے اس کو کتنے حصے ملیں گے؟ دو حصے, ایک اس کا اپنا, ایک اس کے گھوڑے کا. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں گھوڑے کے دو حصے ملیں گے بھائی, یعنی اسے کل تین حصے ملیں گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو پیدل والے کو ایک حصہ اور گھڑ سوار کو تین حصے ملیں گے بھائی. تو کہتے ہیں للفارسی سہمانی, گھڑ سوار کے لیے دو حصے ہیں. وللراجل سہمن, راجل کہتے ہیں پیدل کو, پیادہ جو ہے. وللراجل سہمن, اور پیادے کے لیے ایک حصہ ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال, اور صاحبین فرماتے ہیں للفارسی ثلاثۃ اسہم, کہ گھڑ سوار کے لیے تین حصے ہیں. بھائی ایک آدمی اپنے ساتھ دو تین گھوڑے اپنے لے گیا تھا, کیا ہر گھوڑے کے اس کا حصہ دیا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, صرف ایک گھوڑے کا حصہ دیا جائے گا, ہر گھوڑے کا علیحدہ حصہ نہیں ہوگا. تو کہتے ہیں ولا سہم الا لفرس واحد, اور حصہ نہیں ہوگا مگر ایک ہی گھوڑے کا, کیونکہ ایک وقت میں ایک ہی گھوڑے پر رہ کر جنگ کی جاتی ہے, لہذا ایک ہی گھوڑے کا حصہ ہوگا. والبرازین والعتاق سواء, بھائی بعض لوگ اپنے ساتھ اعلی گھوڑے لے کر گئے تھے, عربی نسل کے گھوڑے, اور بعض غیر عربی نسل کے گھوڑے لے کر گئے تھے جو ادنا ہوتے ہیں, تو کیا برابر حصہ ملے گا یا جس کے گھوڑے اعلیٰ تھے ان کا حصہ بھی اعلیٰ ہوگا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, برابر حصہ ملے گا, چاہے عربی گھوڑا ہو یعنی اعلیٰ گھوڑا ہو یا ادنا ہو. تو کہتے ہیں والبرازین والعتاق, برازین جمع ہے برزون کی, برزون کہتے ہیں غیر عربی گھوڑے کو بھائی, اور عتاق جمع ہے عتیق کی بھائی, عمدہ گھوڑے کو کہتے ہیں یعنی عربی گھوڑا بھائی. تو کہتے ہیں والبرازین والعتاق سواء, اور ادنا اور اعلیٰ گھوڑے سب برابر ہیں. ولا یسہم لراحت ولا بغل, بھائی ایک آدمی اپنے ساتھ اونٹ لے کر گیا ہے, اونٹ کی پر سوار گیا ہے, کیا اس کے اونٹ کا حصہ دیا جائے گا اس کی سواری کا؟ یا ایک آدمی خچر پر گیا ہے تو کیا اس کے خچر کا حصہ دیا جائے گا؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, صرف گھوڑے کا حصہ دیا جائے گا, اونٹ یا خچر کی سواری کا حصہ نہیں. تو کہتے ہیں ولا یسہم, اور حصہ نہیں نکالا جائے گا. راحلہ کہتے ہیں اونٹ کی سواری کو. ولا بغلن, تو اونٹ کے سواری کا اور خچر کا حصہ نہیں نکالا جائے گا. ومن دخل دار الحرب فارسن, اچھا بھائی ایک آدمی گھوڑا لے کر نکلا تھا اور پھر گھوڑا اس کا جنگ میں ہی ہلاک ہو گیا یا ویسے راستے میں ہلاک ہو گیا, کیا اسے اس کے گھوڑے کا حصہ ملے گا؟ کہتے ہیں بھائی دار الاسلام سے دار الحرب کی طرف جاتے ہوئے اور اس میں داخل ہونے کے وقت کا اعتبار ہے,
اگر ایک آدمی گھوڑے کو گھوڑا لے کر گیا تھا تو اس کا گھوڑا چاہے مر بھی جائے پھر بھی اس کے گھوڑے کا حصہ اسے ملے گا, اور ایک آدمی پیدل گیا تھا تو اب وہاں جا کر گھوڑا خرید بھی لے اس کے گھوڑے کا حصہ نہیں ملے گا, کیونکہ اعتبار کس کا ہے؟ یہاں دارالاسلام سے دارالحرب جب جاتا ہے اور داخل ہوتا ہے اس وقت کا اعتبار ہے, اگر اس وقت گھوڑے پر سوار تھا تو اب گھوڑے کا حصہ دیں گے چاہے بعد میں گھوڑا مر ہی کیوں نہ جائے, اور اگر اس وقت پیادہ تھا تو پھر اسے پیادے کا حصہ ہی ملے گا گھوڑے کا حصہ نہیں ملے گا چاہے بعد میں گھوڑا خرید ہی کیوں نہ لے. تو کہتے ہیں ومن دخل دار الحرب فارسن, اور جو کوئی داخل ہوا دارالحرب میں فارسن گھڑ سوار ہوتے ہوئے فنفق فرسہ بس ہلاک ہو گیا اس کا گھوڑا استحق سہم فارسین تو وہ مستحق ہوگا گھڑ سوار کے حصے کا. ومن دخل راجلا اور جو داخل ہوا پیادہ فاشترى فرسا تو اس نے خرید لیا گھوڑا استحق سہم راجل تو مستحق ہوگا پیدل کے چلنے والے کے حصے کا. ولا يسهم لمملوك ولا امرأة ولا ذمي ولا صبي. اچھا بھائی غلام بھی ایک گیا تھا بھائی مدد کے طور پر, عورت بھی گئی تھی, کوئی ذمی کافر بھی گئے تھے, بچے بھی کچھ گئے تھے بھائی, تو کیا ان سب کو بھی حصہ ملے گا پورا پورا جیسے ایک عام مجاہد کو ملتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی ان کو عام مجاہد کی طرح پورا حصہ نہیں ملے گا, ہاں عام مجاہد کے حصے سے کچھ کم امام جتنا مناسب سمجھے ان کو دے دے گا, بشرطے کہ انہوں نے مدد اور تعاون کیا ہو جنگ کے اندر, اگر انہوں نے کوئی مدد اور تعاون ہی نہیں کیا پھر ان کا حصہ نہیں ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولا یسہم لمملوک ولا امرأة ولا ذمی ولا صبی, اور حصہ نہیں نکالا جائے گا غلام کے لیے اور نہ عورت کے لیے اور نہ ذمی کے لیے اور نہ بچے کے لیے. ولکن یرزق لہم علی حسب ما یرى الامام. اچھا رزق یرزق کے معنی ہوتے ہیں کچھ تھوڑا سا حصہ دے دینا, ولکن یرزق لہم لیکن ان کو تھوڑا سا حصہ دے دے گا علی حسب ما یرى الامام اسی کے مطابق جو امام کی رائے ہو جتنا وہ مناسب سمجھے. وَأَمَّا الْخُمْسُ فَيُقْسَمُ عَلَى ثَلَاثَةِ أَسْهُمْ. باقی خمس جو نکالا بھائی, جو خمس نکالا ہے اس کا کیا کیا جائے گا بھائی؟ تو مال غنیمت میں سے پہلے پانچواں حصہ نکالتے ہیں, وہ پانچواں حصہ کس پہ خرچ کیا جائے گا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَأَمَّا الْخُمْسُ اور باقی خمس جو ہے فَيُقْسَمُ عَلَى ثَلَاثَةِ أَسْهُمٍ تو اس کو تقسیم کیا جائے گا تین حصوں پر. خمس کے پھر کتنے حصے بنا لیں گے؟ تین حصے. سہم للیتاما ایک حصہ یتیموں کا ہوگا, وسہم للمساکین اور ایک حصہ مسکینوں کا ہوگا, وسہم لابناء السبیل اور ایک حصہ مسافروں کا ہوگا بھائی. تو یہ تین قسموں کو دیا جائے گا. ویدخل فقراء ذوی القربیٰ فیہم اور داخل ہو جائیں گے ذوی القربیٰ کے فقراء بھی ان میں. ذوی القربیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ دار یعنی ان کے خاندان والے بھائی, ان کو بھی ان کے فقراء بھی ان میں داخل ہو جائیں گے. سمجھ میں آیا بھائی؟ مسکینوں کا ان یتیموں کا حصہ نکالا گیا تو ذوی القربیٰ میں سے جو یتیم ہیں ان کو بھی دیا جائے گا انہی یتیموں کے حصے میں سے. ان کے جو مساکین ہیں فقراء ہیں ان کو بھی اسی فقراء اور مساکین کے حصے میں سے دیا جائے گا. ان میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں میں سے ان کے خاندان والوں میں سے کوئی اگر مسافر ہے تو اسے بھی کیا کیا جائے گا؟ مسافروں کے حصے میں سے دیا جائے گا بھائی. البتہ ان کو مقدم رکھا جائے گا, باقی مسکینوں پر ان کو مقدم رکھیں گے, پہلے ان کو دیں گے پھر بعد میں دوسروں کو دیں گے. تو کہتے ہیں وَيَدْخُلُ فُقَرَاءُ ذَوِي الْقُرْبَى فِيهِمْ اور داخل ہو جائیں گے ذَوِي الْقُرْبَى یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کے میں سے جو فقراء ہیں وہ بھی ان میں داخل ہو جائیں گے. وَيُقَدَّمُونَ اور ان کو مقدم رکھا جائے گا یعنی ان کو پہلے حصہ دیا جائے گا. وَلَا يُدْفَعُ إِلَىٰ أَغْنِيَائِهِمْ شَيْءٌ اور نہیں دیا جائے گا ان کے مالداروں کو کچھ بھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والوں میں سے کوئی مالدار ہیں تو انہیں کوئی حصہ نہیں دیا جائے گا بھائی. اچھا یہ صاحب قدوری نے بتلایا بھائی, کیا بتلایا؟ خمس کے کتنے حصے کیے جائیں گے؟ تین حصے بھائی, ایک حصہ یتیموں کا, ایک مسکینوں کا اور ایک مسافروں کا.
اس پر اشکال ہوتا ہے اے صاحب قدوری، یہ آپ نے کیسا طریقہ بتلایا؟ قرآن میں تو اللہ فرماتے ہیں، قرآن میں اللہ کس طرح فرماتے ہیں؟ وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. وہاں تو پانچ قسمیں بیان ہوئی ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ اللہ قرآن میں کیا فرماتے ہیں؟ وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُم مِّن شَيْءٍ، جان لو کہ تم غنیمت میں سے جو کچھ پاؤ، فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ، تو اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہے اس کا خمس، وَلِذَوِي الْقُرْبَى، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کے لیے دو حصے ہو گئے، وَلِلْيَتَامَى، یتیموں کے لیے، وَلِلْمَسَاكِينَ، اور مسکینوں کے لیے، اور وَابْنِ السَّبِيلِ، اور کس کے لیے ہے؟ مسافروں کے لیے. تو وہاں تو پانچ قسمیں بیان ہوئی ہیں، ایک حصہ اللہ اور اس کے رسول کا، ایک حصہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کا، ایک حصہ یتیموں کا، ایک حصہ مسکینوں کا، اور ایک حصہ مسافروں کا. تو پانچ حصے کرنے چاہیے تھے، اور اے صاحب قدوری آپ نے کتنے حصے بیان کر دیے؟ تین حصے بیان کیے بھائی، اللہ اور اس کے رسول کا حصہ بیان نہیں کیا، نیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ داروں کا حصہ بھی بیان. آپ نے کہا وہ فقراء کے تحت آتے ہوں تو ان کو دیا جائے گا، اگر وہ فقراء نہیں تو انہیں دیں گے ہی نہیں بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو ان کو تو جو حصہ ملے گا بھی وہ فقیر ہونے، مسکین ہونے کی وجہ سے دیا جائے گا، صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ دار ہونے کی بنا پر نہیں دیا جائے گا اگر وہ مالدار ہے بھائی. اعتراض سمجھ میں آیا؟ تو صاحب قدوری اسی اعتراض کا آگے جواب ذکر کرنے لگے ہیں، کہتے ہیں بھائی دیکھیے آیت کے اندر اللہ نے کیا ذکر فرمایا، فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ، اللہ کے لیے ہے اس کا خمس اور اللہ کے رسول کے لیے. کہتے ہیں یہاں جمہور کے نزدیک بھائی یہ جو اللہ نے اپنا ذکر فرمایا، کہتے ہیں یہ اللہ کا نام شروع میں ذکر کیا گیا، یہ صرف بطور برکت کے ہے، اللہ کو کسی حصے وغیرہ کی حاجت نہیں ہے. تو یہ حدیث سے ثابت ہے یہ مضمون بھائی، حدیث میں آتا ہے کہ یہ برکت کے طور پر ذکر کیا گیا ہے. اور باقی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ، کہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اب انتقال کے بعد حصے کی حاجت نہیں رہی بھائی، سمجھ میں آیا؟ اس دنیا سے تشریف لے گئے تو اب انہیں اس دنیاوی مال کی کوئی حاجت نہیں، لہذا یہ حصہ تو نہیں رہا. باقی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ داروں کا بھی حصہ تھا، کہتے ہیں یہ حکم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھا بھائی. فقہاء اور مفسرین حضرات کیا فرماتے ہیں؟ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کو اس لیے حصہ دیا جاتا تھا کیونکہ وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمایا کرتے تھے بھائی. کیا کرتے تھے بھائی؟ دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک نیا دین لے کر آئے، پورا عرب دشمن ہو گیا، پورا عرب دشمن ہو گیا، لیکن کوئی کھل کر انہیں تکلیف نہیں پہنچا سکتا تھا بھائی، سازشیں کرتے رہتے لیکن کوئی کھل کر تکلیف نہیں پہنچا سکتا بھائی، نہ کوئی کسی کا دل کرے اٹھ کر قتل کرنے کے لیے آ جائے، نہیں بھائی. کیوں نہیں ایسا کیوں نہیں کر سکتے تھے؟ وجہ یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار جو ابھی ایمان تو نہیں لائے تھے، لیکن اس کے باوجود اس وقت مولانا قومی غیرت ایک بہت بڑی چیز تھی، کوئی قوم والا یہ برداشت نہیں کرتا تھا کہ میری قوم کے آدمی کو کوئی غیر قوم والا ہاتھ لگائے، اگر ہماری قوم والے کا کوئی جرم ہے تو ہمیں آ کر بتاؤ، ہم اس کا بدلہ لیں گے، آپ کو اجازت نہیں ہے کہ میری قوم والے کو کیا کریں، ہاتھ بھی لگائیں. تو سارے باقی لوگ ڈرتے تھے کہ اگر ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی زیادہ نقصان پہنچایا تو پھر اس کی قوم ہم سے بدلہ لے گی بھائی، ہمیں چھوڑے گی نہیں. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دیتے تھے، مدد کرتے تھے، تو اس وجہ سے ان کا بھی حصہ مقرر کے فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ ان کی مدد ہے، نصرت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لہذا مال غنیمت میں انہیں بھی ان کا حصہ دیا کرو. اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو اب انہیں ان رشتہ داروں کی مدد کی حاجت بھی نہ رہی بھائی، وہ تو دنیا سے تشریف لے گئے، تو اب لہذا جب اب ان کی نصرت بھی نہ رہی کی ضرورت نہیں، تو اب ان کا حصہ بھی نہیں ہوگا بھائی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو یہ قومی غیرت اس وقت تھی مولانا بڑی. اور چنانچہ بھائی آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں پڑھیں گے بھائی،
کہ پھر بالآخر بھائی میٹنگیں بار بار میٹنگیں کرتے تھے کہ کیا کریں بھائی، تھوڑی جتنی تکلیف پہنچا سکتے تھے وہ تو پہنچاتے تھے، لیکن بالکل میں نے بتایا کھلم کھلا تکلیف پہنچائیں اور ان کو اس طرح نہیں کر سکتے تھے بھائی. آپ نے پڑھا بھی ہوگا یا آپ پڑھیں گے کہ پھر ایک بڑی میٹنگ کی بھائی انہوں نے، اور اس بڑی میٹنگ کے اندر تمام قوموں کے لوگ جمع ہوئے بھائی، ان کے بڑے بڑے جو ان کے سردار تھے، حتیٰ کہ شیطان بھی ایک بڑے سردار کی شکل میں، ایک بوڑھے شخص کی شکل میں آ کر شریک ہوا. اب سوچ رہے ہیں کیا کیا جائے بھائی، کیسے اس نئے دین کو روکا جائے، کیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روکا جائے اس دعوت و تبلیغ کے کام سے. تو شیطان نے پھر کہا بھائی یوں کرو، سارے قبیلے والے ایک ایک آدمی چن لیں اور پھر سارے جا کر مل کر کیا کریں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کریں. اس طرح حضور کے قتل کا الزام ایک قبیلے پر نہیں آئے گا، سارے قبیلوں پر مل کر آئے گا کہ ان ساروں نے مل کے قتل کیا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قبیلے والے وہ ایک آدھا قبیلہ ہوگا اس سے تو لڑ سکتے ہیں، سارے قبیلوں سے مل کر تو وہ نہیں لڑ سکتے بھائی. تو دیکھو یہ ترکیب اسی لیے انہوں نے کی تھی کیونکہ اس وقت قومی غیرت کا جذبہ تھا، کسی قوم والے برداشت نہیں کرتے تھے کہ دوسری قوم والا کیا کرے ہماری قوم کے کسی آدمی کو ہاتھ لگائے بھائی. تو یہ سازش انہوں نے اسی لیے تیار کی کہ سارے مل کر جمع ہو، پھر ساروں میں سے ایک ایک آدمی چن لیا اور سارے چلے گئے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس مکان میں سو رہے تھے اس کو انہوں نے گھیر لیا باہر بھائی، کھڑے ہو گئے صبح نکلیں گے تو مل کر قتل کر دیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے خبر دے دی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بستر پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سلایا اور خود باہر نکل آئے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ان جتنے وہ باہر کھڑے ہوئے تھے بھائی اسلحے سے لیس ان کی آنکھوں سے اوجھل فرما دیے، انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم دکھائی نہیں دیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی اٹھائی، ساروں کے سروں پر تھوڑی تھوڑی مٹی بھی ڈالی، اور پھر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لیا اور ہجرت پر تشریف لے گئے بھائی. غار ثور میں پھر تین دن قیام کیا اور پھر مدینہ منورہ کی طرف چلے گئے بھائی. اب دیکھیے ذرا کتاب پر بھائی، مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی جی. فَأَمَّا مَا ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَى، بھئی آپ کی کتابوں میں عبارت کس طرح ہے، فَأَمَّا مَا ذَكَرَ اللَّهُ، ایک اور ما ہے نہیں، ایک اور ما ہونا چاہیے بھئی، ایک اور ما ہونا چاہیے یہاں. فَأَمَّا مَا ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَى لِنَفْسِهِ فِي كِتَابِهِ مِنَ الْخُمُسِ، باقی جو اللہ تعالیٰ نے، اب وہ یہ اعتراض کا جواب دینے لگے ہیں بھائی، اللہ تعالیٰ نے تو اپنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ذکر فرمایا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داروں کا بھی ذکر فرمایا، ان کا حصہ کیوں نہیں؟ اب وہی بات صاحب قدوری بھی بتلائیں گے، کہتے ہیں فَأَمَّا مَا ذَكَرَ اللَّهُ تَعَالَى لِنَفْسِهِ فِي كِتَابِهِ، باقی اللہ تعالیٰ نے جو ذکر فرمایا ہے اپنے لیے اپنی کتاب کے اندر، من الخمس، خمس میں سے، فَإِنَّمَا هُوَ لِافْتِتَاحِ الْكَلَامِ تَبَرُّكًا بِاسْمِهِ، تبرکم بسمی ہی، تو وہ صرف کلام کو شروع کرنے کے لیے، تبرکم بسمی ہی، برکت حاصل کرنے کے لیے اللہ کے نام سے، اللہ کے نام سے برکت حاصل کرنے کے لیے کلام کو شروع کیا. وسحم النبی علیہ السلام سقط بموتی ہی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ ساقط ہو گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کی وجہ سے، کما سقط صفی، جیسے کہ صفی ساقط ہو گیا. صفی بھائی مال غنیمت میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے کوئی بھی چیز پسند فرما لیتے، یہ حصہ صفی کہلاتا تھا. کوئی زرہ پسند فرما لی، مثلا جنگی لباس پسند فرما لیا، کوئی تلوار پسند فرما لی، یا کوئی باندی، جسے بھی وہ چاہے، کوئی بھی چیز چاہے وہ پسند فرما لیتے اپنے لیے، یہ حصہ کیا کہلاتا تھا؟ صفی کہلاتا تھا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد صفی بھی کیا ہو گیا؟ ساقط ہو گیا. تو کہتے ہیں وہ ہوا سہم النبی علیہ السلام سقط بموتی ہی کما سقط الصفی، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حصہ ساقط ہو گیا آپ کے انتقال کی وجہ سے، کہ جیسے کہ صفی ساقط ہو گیا. وہ سہم ذوی القربا کانوا یستحقونہ فی زمن النبی علیہ السلام بالنصرتی،
اور باقی جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی رشتہ داروں کا حصہ ہے، کانو یستحقونہ، تو وہ اس کے مستحق ہوتے تھے، فی زمن النبی علیہ السلام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، بن نصرتی، کس وجہ سے؟ نصرت کی وجہ سے، مدد کرنے کی وجہ سے، وبعدہ بالفقری، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اب وہ کس کی وجہ سے مستحق ہوں گے؟ فقر کی وجہ سے، اگر وہ محتاج ہیں، مسکین ہیں، پھر مستحق ہوں گے، ورنہ نہیں. وَإِذَا دَخَلَ الْوَاحِدُ أَوِ الْإِثْنَانُ. اچھا، یہاں تک تو یہ بات بیان ہوئی بھائی کہ لشکر گیا، جو کچھ جمع کر کے لے کے آئے بھائی، وہ مال غنیمت ہے، اس میں سے خمس نکالا جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہی حکم ہے بھائی. تو کیا بھائی، کوئی شخص بھائی مسلمانوں میں سے دو چار آدمیوں کی ٹولی کفار کے وطن میں گھس گئی اور لوٹ مار کر کے کچھ مال لے آئی، کیا اس میں سے خمس نکالیں گے؟ یا کوئی چھوٹا دستہ اندر گھس گیا اور کچھ مال وغیرہ ان کا لوٹ لایا، کیا اس میں سے خمس نکالا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی، خمس جو ہے اس مال میں سے نکالا جاتا ہے جس میں مسلمانوں نے بزور قوت کے حاصل کیا ہو بھائی، مسلمانوں کی ایسی جماعت نے اس مال کو حاصل کیا ہو جس میں کیا ہو، قوت ہو، طاقت والی جماعت ہو بھائی. اور تو لہذا دو چار آدمی اگر گئے ہیں تو یہ جو مال لوٹ کر لائے ہیں، یہ اس کو یہ تو قوت بازو سے حاصل نہیں کیا بھائی، کوئی بھائی جلدی جلدی کچھ لوٹ مار کی، ان سے چھینا اور لے آئے بھائی، تو یعنی قوت نہیں تھی ان کے اندر. اگر تھوڑی دیر وہاں ٹھہرتے تو کیا کر کفار کیا ہو جاتے، ان کے مقابلے کے لیے جمع ہو جاتے اور یہ ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے بھائی. تو لہٰذا اس کو اس میں سے خمس نہیں نکالا جائے گا. اسی طرح کوئی چھوٹا دستہ اگر چلا جاتا ہے جن کی کوئی قوت وغیرہ نہیں ہے تو ان وہ مال لے ہیں، اس میں سے بھی خمس نہیں ہوگا. ہاں البتہ کوئی ذرا بڑی جماعت گئی جس کی قوت ہے تو پھر آپ انہوں نے یہ جو مال حاصل کرتے کر کیا انہوں نے، یہ کس کے ذریعے حاصل کیا ہے؟ وہ ان کی قوت ہے، ہر وہاں کفار ان کا مقابلہ نہیں کر سکیں گے، بلکہ ان کو کیا کرنا پڑے گا، باقاعدہ اس کے لیے تیاری کرنا پڑے گی. لہذا اب یہ جو مال لے کر آئے ہیں اس میں سے خمس نکالا جائے گا. اگرچہ ادھر مسلمانوں کے امیر نے ان کی مدد کا وعدہ کیا ہو یا مدد کا وعدہ، مسلمانوں کی یہ جماعت گئی تھی، امیر نے سے مدد کا وعدہ کیا ہے یا اس کو بتائے بغیر ہی چلے گئے تھے، دونوں صورتوں میں خمس نکالا جائے گا. جبکہ ایسی جماعت گئی ہو جو طاقت والی ہے، آسانی سے جس کا مقابلہ ممکن نہیں ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا دَخَلَ الْوَاحِدُ وَالْإِثْنَانِ إِلَى دَارِ الْحَرْبِ، اور جب داخل ہوا کوئی ایک مسلمان یا دو مسلمان دار الحرب میں، مغیرین، اغارہ یغیرو اغارہ کے معنی ہوتے ہیں اچانک حملہ کرنا، اس حال میں کہ یہ حملہ کرنے والے تھے، بغیر اذن الامام، امام کی اجازت کے بغیر ہی، فَأَخَذُوا شَيْئًا، پس انہوں نے کوئی چیز لے لی وہاں سے، لَمْ يُخَمَّسْ، تو اس میں سے خمس خمس نہیں نکالا جائے گا. وَإِنْ دَخَلَ جَمَاعَةٌ لَهُمْ مَنْعَةٌ، اگر داخل ہوئی کہ کوئی ایسی جماعت، لَهُمْ مَنْعَةٌ، کی جن کی قوت تھی بھئی، مَنْعَةٌ قوت بھئی، کہ ان کی قوت تھی، فَأَخَذُوا شَيْئًا، پس انہوں نے کوئی چیز لے لی، خُمِّسَ، تو اس میں سے کیا کیا جائے گا، خمس نکالا جائے گا. وَإِن لَّمْ يَأْذَن لَّهُمُ الْإِمَامُ، اگرچہ ان کو اجازت نہ دی ہو امام نے. وَإِذَا دَخَلَ الْمُسْلِمُ دَارَ الْحَرْبِ تَاجِرًا، بھئی ایک مسلمان تاجر گیا ہے تجارت کی غرض سے دار الحرب میں بھئی، اب وہاں جا کر اسے کہیں موقع ملتا ہے اور وہ کچھ مال لوٹ کر لے آتا ہے. کہتے ہیں بھئی جو تجارت کی غرض سے گیا ہے اس کے لیے درست نہیں ہے، جائز نہیں ہے کہ ان کے ساتھ غداری کرے اور دھوکہ دے اور ان سے کچھ چھین کر لے آئے، اس کے لیے درست بھائی. وہ جو پہلے جماعت گئی تھی وہ تو گئی کس ارادے سے تھی، مال وغیرہ چھیننے کی نیت سے گئی تھی، کیونکہ ان کے ساتھ ہماری لڑائی ہے، جنگ ہے، تو ان کا جو کچھ چھین سکتے ہیں چھیننا جائز ہے بھائی. تو پہلی جماعت تو گئی ہی چھیننے کی نیت سے تھی، اور یہ جو مسلمان گیا یہ تو تجارت کی غرض سے گیا ہے، تو لہذا اب اس کے لیے دھوکا کرنا اور ان کے مال اور خون کے درپے ہونا درست نہیں ہے. لیکن اگر یہ کچھ چھین لایا تو کیا یہ مالک بن جائے گا؟ کہتے ہیں ہاں یہ مالک تو بن جائے گا، لیکن اس کو اپنے استعمال میں لانا جائز نہیں ہے، بلکہ اس کو صدقہ کرے بھائی.
سمجھ میں آیا؟ کیونکہ اس نے دھوکے بازی کے ذریعے یہ مال حاصل کیا ہے. تو کہتے ہیں وَإِذَا دَخَلَ الْمُسْلِمُ دَارَ الْحَرْبِ، اور جب داخل ہو کوئی مسلمان دار الحرب میں تاجراً تاجر ہو کر، فَلَا يَحِلُ لَهُ أَن يَتَعَرَّضْ بِشَيْءٍ، تو حلال نہیں ہے، جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ پیچھے پڑے کسی چیز کے، مِنْ أَمْوَالِهِمْ ان کے مالوں میں سے، وَلَا مِنْ دِمَائِهِمْ اور نہ ان کے خونوں میں سے، یعنی ان کے مال اور خون کے پیچھے پڑنا اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ ان کا مال چھینے یا ان میں سے کسی کو قتل کرے. فَإِنْ غَدَرَ بِهِمْ، اگر اس نے ان کے ساتھ دھوکا کیا، وَأَخَذَ شَيْئًا اور کوئی چیز لے لی، مَلَكَهُ تو یہ اس کا مالک بن جائے گا، مِلْكًا مَحْظُورًا ایسی ملکیت جو ممنوع ہے، یعنی شریعت میں کیا کیا گیا تھا اس کو منع کیا گیا تھا، محظور کا معنی ہے ممنوع بھائی، تو مَلَكَهُ مِلْكًا مَحْظُورًا تو یہ اس کا مالک بن جائے گا ممنوع ملک کے طور پر. ویؤمر اور اسے حکم دیا جائے گا، ان یتصدق به کہ اس کو کیا کر دے، صدقہ کر دے. واذا دخل الحربی الینا اور جب ہمارے پاس کوئی حربی آیا، مستامن ہو کر، یعنی امان لے کر کوئی حربی آتا ہے، بھائی دار الحرب والے تو ان کے ساتھ تو ہماری جنگ ہے، اب ان میں سے کوئی شخص کیا کرتا ہے، امان لے کر ہمارے وطن میں آتا ہے، تو کہتے ہیں بھائی اسے دار الاسلام میں ایک سال تک ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اسے کہا جائے گا ایک سال سے پہلے پہلے واپس چلے جاؤ. ایک سال یا اس سے زیادہ وہ رہے گا بھائی تو پھر تو وہ کیا کرے گا، نقصان پہنچائے گا، جاسوسی وغیرہ کا کام ان کے لیے شروع کر دے گا. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہاں کی ہر چیز سے، طور طریقے، عادات اور بات چیت اور جگہوں سے واقف ہو جائے گا تو جاسوسی کا کام شروع کرے گا، لہذا ایک سال تک، ایک سال سے زیادہ نہیں ٹھہرنے دیں گے اسے بھائی. ہاں ایک سال سے کم ضرورت ہے مولانا، کیونکہ مختلف امور کے سلسلے میں ہمیں بھی وہاں جانا پڑتا ہے تجارت وغیرہ کے سلسلے میں، تو تاکہ وہ سلسلے برقرار رہیں اس لیے انہیں اجازت تو دیں گے، امان ہم دے دیں گے، جو اگر کوئی آنا چاہے امان لے کر وہ آ سکتا ہے، لیکن ایک سال سے زیادہ نہیں ٹھہرے گا. اگر ایک سال تک وہ ٹھہرتا ہے اسے کہہ دیا جائے گا بھائی اگر ایک سال تک تم رہے تو پھر تم پر ہم جزیہ عائد کر دیں گے، سالانہ ٹیکس تم سے لیں گے، اور سالانہ ٹیکس جب تم پہ آ جائے گا تو تم ذمی بن جاؤ گے، یہاں کے باشندے بن جاؤ گے. سمجھ میں آیا؟ ذمی بن جاؤ گے، اور جب ذمی بن گئے تو اب ذمی کو دار الحرب جانے کی اجازت نہیں ہوتی، ہم تمہیں پھر واپس دوبارہ دار الحرب نہیں جانے دیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَإِذَا دَخَلَ الْحَرْبِيُّ إِلَيْنَا اور جب داخل ہوا کوئی حربی ہماری طرف، مستامن ہو کر، لَمْ يُمَكَّنْ لَهُ تو اس کے لیے اس کو قدرت نہیں دی جائے گی، اَنْ يُقِيمَ فِي دَارِنَا سَنَةً کہ وہ مقیم ہو ہمارے وطن کے اندر ایک سال تک، وَيَقُولُ لَهُ الْإِمَامُ اور امام اس سے کہہ دے گا، اِنْ أَقَمْتَ تَمَامَ السَّنَةِ اگر تُو نے قیام کیا پورا سال، وَضَعْتُ عَلَيْكَ الْجِزْيَةَ تو میں مقرر کر دوں گا تیرے اوپر جزیہ، فَإِنْ أَقَامَ سَنَةً اگر اس نے قیام کیا پورا سال، اُخِذَتْ مِنْهُ الْجِزْيَةُ تو اس سے جزیہ لیا جائے گا، وَصَارَ ذِمِّيًّا اور وہ کیا بن جائے گا، ذمی بن جائے گا، ولا یترک ان یرجع الی دار الحرب اور اسے چھوڑا نہیں جائے گا کہ وہ دار الحرب لوٹ جائے، دار الحرب لوٹ جائے. وان عاد الی دار الحرب ویترک ودیعتن عند مسلم او ذمین او دینا فی ذمتهم فقد صار دمه مباحا بالعود. اچھا بھائی ہم نے تو اسے، وہ ذمی بن گیا، ہم نے اسے منع کر دیا، لیکن پھر وہ چلا گیا کسی طرح دار الحرب بھائی، چھپ چھپا کر نکل گیا. تو کہتے ہیں یاد رکھیے پہلے اس کا خون اور مال محفوظ تھے، اب اس کا خون محفوظ نہیں رہا، یہ مباح الدم بن گیا، اس کا قتل کیا ہو گیا، جائز ہو گیا. مثلا مسلمان وہاں حملہ کرتے ہیں تو اس کو قتل کر سکتے ہیں، اور نیز اس نے یہاں پر کوئی مال چھوڑا تھا بھائی، اس کا جو مال تھا وہ خطرے میں پڑ گیا. یعنی یہاں اگر کسی کے ذمے اس کا دین تھا، کیا تھا، مثلا کسی نے اس کے پیسے دینے تھے، تو جب اسے قتل کر دیا جائے گا یہ دین کیا ہو جائے گا،
ساقط ہو جائے گا، ختم ہو گیا دین بھائی، اور حملہ کیا گیا، اس کو پکڑا گیا یا قتل کیا گیا، تو یاد رکھیے اس صورت میں یہ یہاں فرض کرو کسی مسلمان یا کسی ذمی کے پاس اس نے اپنی امانتیں رکھوائی تھیں، مال وغیرہ رکھوایا تھا، وہ مال سارا کیا بن جائے گا، مال غنیمت بن جائے گا، کیا بن جائے گا، مال غنیمت بن جائے گا، اس لیے کیونکہ وہ اس کی چیز تھی بطور امانت کے یہاں پڑی ہے، تو گویا اسی کے قبضے میں، کیونکہ امانت بھی دراصل گویا کس کا قبضہ ہوتا ہے، حقیقت کے اعتبار سے مالک ہی کا قبضہ ہوتا ہے وہاں بھی، تو گویا اسی کافر کے قبضے میں تھی، اور اس کو تو اس کے مال پر تو ہم نے کیا کر لیا، اسے قتل کر دیا، ان کے مالوں پر ہم نے قبضہ کر لیا، تو یہ مال بھی قبضے میں گویا آیا، اور یہ بھی کیا بن گیا، مال غنیمت بن گیا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنْ عَادَ إِلَىٰ دَارِ الْحَرْبِ، اور اگر وہ شخص جو تھا جو ذمی بن گیا تھا، اگر وہ دار الحرب چلا گیا، وَيَتْرُكُ وَدِيعَةً عِنْدَ مُسْلِمِينَ أَوْ ذِمِّيِّينَ، اور وہ چھوڑ دیتا ہے کوئی امانت کسی مسلمان کے پاس یا کسی ذمی کے پاس، أَوْ دَيْنًا فِي ذِمَّتِهِمْ، یا کوئی دین چھوڑ دیتا ہے ان کے ذمے میں، یعنی کسی کے ذمے اس کا دین ہے، کسی نے اس کے پیسے دینے ہیں، فقد صار دمه مباحا، تو جب یہ دار الحرب چلا گیا بھائی تو اس کا خون کیا ہو گیا، مباح ہو گیا، بالعود واپس لوٹنے کی وجہ سے، وما فی دار الاسلام من ماله علی خطر، اور وہ جو دار الاسلام میں اس کا مال ہے وہ خطرے میں ہے، وہ کس میں ہے، خطرے میں ہے، کیسے خطرے میں ہے، میں نے بتایا بھائی اگر حملہ ہوتا ہے اور اس کو قید کر دیا جاتا ہے یا اس کو قتل کر دیا جاتا ہے تو اس کا جو یہاں پر جتنا دین تھا وہ ساقط ہو جائے گا، اور اس کی جتنی امانتیں تھیں وہ کیا بن جائیں گی، مالے غنیمت بن جائیں گی، سمجھ میں آیا، ہاں اگر ویسے یہ وہاں مر جاتا ہے پھر وہ اسی کا مال رہے گا بھائی اور اس کے وارثوں کے حوالے کیا جائے گا بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وما فی دار الاسلام من ماله علی خطر، اور وہ جو دار الاسلام میں ہے اس کے مال میں سے علی خطر وہ خطرے میں ہے، فان اسیرا او ظہیرا علی الدار، پس اگر اسے قید کر لیا گیا، او ظہیرا علی الدار یا غلبہ پا لیا گیا، علی الدار اس کے علاقے وطن پر، اس دار الحرب پر، فقتیلا تو اسے قتل کر دیا گیا، اسے قیدی کر لیا گیا یا دار الحرب پر قبضہ کر لیا گیا اور اسے قتل کر دیا گیا، تو سقط دیونہ تو اس کے دیون کیا ہو گئے، سارے ساقط ہو گئے، وصارت الودیعۃ فیئا اور ودیعت فی بن گئی یعنی مال غنیمت بن گئی، وما اوجف علیہ المسلمون من اموال اہل الحرب. بھئی یہاں سے یہ بتلا رہے ہیں، ایک تو غنیمت کا حکم بتلا دیا کہ مسلمان لڑائی کرتے ہیں، لڑائی کے بعد جو مال چھین لیا جمع کر لیا اور دار الاسلام لے آئے یہ سارا مال غنیمت ہے، اس میں سے پانچواں حصہ نکالا جائے گا بھائی، جو یتیموں مسکینوں اور مسافروں کا حصہ ہے بھائی، کچھ مال وہ ہے جو مسلمانوں کے ہاتھ لگ جاتا ہے بغیر لڑائی کے بھائی، مسلمان گئے حملہ کرنے وہ بغیر لڑائی کے وہ کیا ہو گئے، وہ بغیر لڑائی کے ہی وہ مال ان کے ہاتھ آ گیا بھائی، انہوں نے شکست تسلیم کر لی، تو اب یہ جو مال آیا ہے کیا اس کے اندر اس میں سے خمس نکالا جائے گا، کہتے ہیں نہیں اس میں سے خمس نہیں نکالا جائے گا، خمس صرف اس مال میں سے نکالا جائے گا جو کس کے بعد ہاتھ آئے، لڑائی کے بعد، اور اس مال کو پھر کیا کریں گے بھائی یہ جو ہاتھ میں آیا ہے، کہتے ہیں اس کو مسلمانوں کی بھلائی کے کاموں میں خرچ کریں گے، سمجھ میں آیا، مسلمان اور مملکت کی بھلائی جو ہے ان امور میں اس مال کو خرچ کیا جائے گا، تو جو غنیمت کی طرح اس کو تقسیم نہیں کیا جائے گا اور اس میں خمس بھی نہیں ہوگا. وما اوجف علیہ، اوجف کا معنی ہے جلدی سے کسی چیز پر قبضہ کر لینا، وما اوجف علیہ المسلمون اور جس پر جلدی سے مسلمانوں نے قبضہ کر لیا، من اموال اہل الحرب اہل حرب کے مالوں میں سے، بغیر قتال بغیر کسی لڑائی کے، یصرف فی مصالح المسلمین تو اس کو خرچ کیا جائے گا مسلمانوں کی مصلحتوں کے اندر، سمجھ میں آیا بھائی، مسلمانوں کی مصلحت کے جو جو کام ہیں مملکت کے اندر وہ ان سے لیے جا سکتے ہیں، تو اس کو غنیمت کے طور پر بھی تقسیم نہیں کریں گے اور اس میں خمس بھی نہیں ہوگا.
تو کہتے ہیں یصرف فی مصالح المسلمین، اس کو مسلمانوں کی مصلحتوں میں خرچ کیا جائے گا، کما یصرف الخراج، جیسے کہ خراج کو خرچ کیا جاتا ہے، جیسے کہ خراج کو خرچ کیا جاتا ہے. خراج کا حکم بھی بتلا دیا، دیکھا مصنف نے، جیسے اس کو کیا کرتے ہیں مسلمانوں کی مصلحتوں میں خرچ کیا جاتا ہے، اس خراج کو اس طرح اس کو بھی خرچ کیا جائے گا. وَأَرْضُ الْعَرَبِ كُلُّهَا أَرْضُ عُشْرٍ، بھائی آپ جانتے ہیں مسلمان کی جو زمین ہے اس میں سے عشر لیا جاتا ہے، اس کی پیداوار پر عشر ہوتا ہے، یہ زمین سے جو جتنی بھی پیداوار حاصل ہو اس میں سے دسواں حصہ اللہ کے راستے میں دے گا، صدقہ کرے گا. یہ کب ہے؟ جبکہ زمین کو اس نے سیراب خود نہیں کیا، بلکہ بارش وغیرہ یا دریا کے پانی سے خود بخود وہ زمین سیراب ہوتی ہے، تو اس میں سے کتنا دے گا؟ دسواں حصہ. اور اگر اس کو محنت کرنا پڑتی ہے، پانی لگانا پڑتا ہے، ٹیوب ویل وغیرہ ہے یا اور کوئی طریقہ ہے جس کے ذریعے یہ کھیت کو پانی لگاتا ہے، تو اب چونکہ اس کی محنت بھی آ گئی پانی لگانے کی، تو اب اس صورت میں دسواں حصہ نہیں دے گا بلکہ دسویں کا بھی نصف دے گا، یعنی نصف عشر، یعنی بیسواں حصہ پھر دینا پڑے گا. بھائی آپ کتاب العشر میں پڑھ چکے ہیں، بھائی سمجھ میں آیا، تفصیل وہاں گزر چکی ہے. عشر کے بعد کی ایک قیمتی بات آپ کو بتلاؤں بھائی، آپ نے پڑھا کہ زمین سے جو بھی پیداوار حاصل ہو اگر بغیر محنت ہے، یعنی بغیر پانی پلانے کے لیے اسے محنت نہیں کرنا پڑتی، اسے سیراب کرنے کے لیے محنت نہیں کرنا پڑتی، تو دسواں حصہ دینا پڑتا ہے، اور اگر محنت کرنا پڑتی ہے پھر دسویں کا نصف یعنی بیسواں حصہ پھر دینا پڑتا ہے بطور زکات کے. بھائی جتنی بھی پیداوار ہو، حتیٰ کہ اگر زمین سے دس سیر بھی گندم حاصل ہوئی تو کتنی، ایک سیر کیا کرنا پڑے گی؟ صدقہ کرنا پڑے گی. تو یہ صرف زمینوں کی پیداوار میں ہے عشر یا نصف عشر مولانا. باقی اگر کسی شخص کے نے گھر میں کوئی پھلدار درخت لگائے ہیں، یا گھر کے اندر کوئی شخص کیا کرتا ہے سبزیاں اور ترکاریاں اس نے اگائی ہیں، تو یاد رکھیے ان کے اندر عشر وغیرہ کچھ نہیں ہے. بھائی سمجھ میں آیا، یہ ہمیشہ یاد رکھنا، گھر کے اندر کوئی شخص پھلدار درخت لگا لیتا ہے، چاہے جتنے بھی لگا لے، یا کوئی ترکاریاں سبزیاں لگا لیتا ہے، تو ان کے اندر عشر واجب نہیں ہے. بھائی اچھا، تو عشر کی بات ہو رہی تھی بھائی، سمجھ میں آیا. بھائی تھوڑی اور تفصیل بھی بیان کر دوں بھائی. بھائی عشر مسلمان کی زمین میں سے لیا جاتا ہے، اور خراج کس کی زمین سے لیا جاتا ہے؟ کافر کی زمین سے. اور تفصیل بھی آپ پڑھ چکے ہیں، آگے بھی تفصیل ابھی آ جائے گی مولانا، بس آسان لفظوں میں یوں ہے بھائی، مسلمان کی زمین سے کیا لیں گے؟ عشر. اور عشر پیداوار پر ہوتا ہے، جتنی پیداوار ہو اس حساب سے دینا پڑتا ہے عشر. اور خراج زمین کے اعتبار سے ہے، ٹیکس مولانا، سالانہ ٹیکس بھائی. لیکن خراج میں تفصیل یہ ہے کہ خراج سال میں صرف ایک دفعہ لیا جاتا ہے، سالانہ ٹیکس کیا کیا جاتا ہے؟ صرف ایک دفعہ لیا جائے گا. جتنا بھی مقرر ہے، مثلا فی ایکڑ اتنے درہم آپ نے دینے ہیں، وہ سال میں ایک دفعہ وصول کیا جائے گا. جبکہ عشر پیداوار پہ ہوتا ہے، سال میں آپ چھ فصلیں کاشت کریں تو ہر فصل پہ کیا کرنا پڑے گا؟ عشر دینا پڑے گا. دو فصلیں کاشت کریں، تین کریں، جتنی بھی کاشت کریں گے ہر ایک پر الگ عشر دینا پڑے گا. لیکن خراج ہر فصل پر الگ نہیں ہے، بلکہ سال میں ایک ہی مرتبہ ہے بھائی، ایک ہی مرتبہ. اب کون سی زمین عشری ہے اور کون سی زمین خراجی ہے بھائی، یہ بتلانے لگے ہیں. کہتے ہیں وَأَرْضُ الْعَرَبِ كُلُّهَا أَرْضُ عُشْرٍ، عرب کی زمین جو ہے ساری کی ساری أَرْضُ عُشْرٍ، وہ کون سی زمین ہے؟ عشری زمین ہے. اس میں سے کیا لیا جائے گا؟ عشر لیا جائے گا. وَهِيَ مَا بَيْنَ الْعُزَيْبِ إِلَىٰ أَقْصَى حَجَرٍ بِالْيَمَنِ. اب اس کی حدود بیان کرنے لگے ہیں کہ آپ نے کیا کہا، عرب کی ساری زمین کون سی ہے؟
عشری ہے۔ بھائی عرب کی زمین کہاں سے کہاں تک حدود تو بیان کر دیجئے، تو صاحب حضوری اب حدود بیان کر رہے ہیں کہ کہاں سے کہاں تک ہے یہ۔ کہتے ہیں وہی ما بین العزیب الى اقصى حجر بالیمن، اور یہ عزیب مقام سے لے کر یمن میں حجر مقام کے آخری کنارے تک ہے۔ اقصا کہتے ہیں آخری کنارہ، بھائی یمن میں حجر مقام کے آخری کنارے تک، یہ ایک طرف سے ہے بھائی، ایک طرف سے حد ہے۔ اور بھی مہرتا الى حد مشارق الشام، اور مشارق شام کی حد سے لے کر مہرہ تک، یا مہرہ سے لے کر مشارق شام کی حد تک۔ بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو شام کی مشرقی سرحدوں تک ہے بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ایک طرف سے یہ عرب کی سرزمین ساری عشری ہے، اس کی حدود کیا ہیں؟ ایک طرف عزیب مقام سے لے کر حجر مقام کے آخری کنارے تک، اور دوسری طرف مہرہ مقام سے لے کر شام کی مشرقی سرحدوں تک۔ بھائی جی یہ تو عرب کی زمین ذکر ہوئی۔ وَالسَّوَادُ كُلُّهَا أَرْضُ خِرَاجٍ، سواد مولانا سواد سے مراد سواد عراق ہے، عراق میں کچھ خاص علاقہ ہے اس کو سواد عراق کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ سواد عراق۔ یہ کہتے ہیں کلوہا ارض خراج، یہ ساری کون سی زمین ہے؟ خراجی زمین ہے۔ یاد رکھیے ایک زمین پر جب خراج ہے، کسی کافر کے پاس تھی، اس پر خراج مقرر ہو گیا، اب اس کو چاہے کوئی مسلمان خرید بھی لے، پھر بھی یہ کیا رہتی ہے؟ خراجی ہی رہتی ہے۔ اب اس مسلمان سے خراج لیا جائے گا، اب عشر نہیں ہے اس پر، بلکہ کیا دینا پڑے گا اسے؟ خراج۔ تو ابتدا میں جیسی ہوئی ویسی ہی رہے گی بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو خراجی زمین خراجی ہی رہتی ہے، البتہ عشری زمین خراجی بن جاتی ہے۔ خراجی زمین کافر کے پاس ہی خراج لیں گے، مسلمان خرید لے پھر بھی کیا لیں گے؟ خراج ہی لیں گے۔ عشری زمین مسلمان کے پاس ہی عشر لیں گے، لیکن کوئی کافر خرید لے گا تو پھر کیا لیں گے؟ خراج اس سے لیں گے بھائی۔ تو کہتے ہیں والسواد کلھا ارض خراج، اور سواد علاقہ جو ہے وہ سارا کا سارا خراجی زمین ہے۔ بھائی اس کی حدود کیا ہیں؟ وہ بیان کرنے لگے ہیں وہی ما بین العزیب الى عقبۃ حلوان، یہ عزیب مقام سے لے کر عقبۃ حلوان تک ہے ایک طرف اس کی حدود یہ ہیں۔ ومن العلس الى عبادان، اور عرض مقام سے لے کر عبادان مقام تک یہ دوسری طرف اس کی حدود ہیں۔ تو لمبائی ایک طرف، لمبائی ایک طرف، چوڑائی، ساری حدود بیان کر دیں بھائی۔ وَأَرْضُ السَّوَادِ مَمْلُوكَةٌ لِأَهْلِهَا يَجُوزُ بَيْعُهُمْ لَهَا وَتَصَرُّفُهُمْ فِيهَا، بھائی انہوں نے کہا سواد کی ساری زمین کیا ہے؟ خراجی ہے۔ اب مزید تفصیل بتلا رہے ہیں، یہ جو سواد کی زمین ہے مملوکۃ لاہلھا، یہ مملوک ہے وہاں کے رہنے والوں کی، یعنی وہی اس کے مالک ہیں۔ وہ کیا ہیں؟ اس کے خراج تو لیں گے ان سے، لیکن وہ اس کے مالک ہیں۔ یجوز بیعہم لہا وتصرفہم فیہا، ان کے لیے بیچنا بھی جائز ہے اس زمین کا، اور اس میں اور تصرف کرنا بھی، بیچنا چاہیں، ہبہ کرنا چاہیں، جو کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں، کیونکہ جب وہ مالک ہے تو جو چاہیں اپنی زمین کے ساتھ کریں۔ وَكُلُّ أَرْضٍ أَسْلَمَ أَهْلَهَا عَلَيْهَا، یہاں سے اب ضابطہ ذکر کرنے لگے ہیں بھائی، کسی زمین کے بارے میں کیسے طے کریں گے کہ وہ خراجی زمین ہے یا عشری زمین ہے؟ کہتے ہیں یاد رکھو، جب کسی علاقے کو مسلمان فتح کر لیں اور اس علاقے کو پھر امام کافروں سے لے لے اور مسلمانوں کے درمیان تقسیم کر دے، تو یہ عشری زمین ہے۔ یہ کیا ہے؟ کیونکہ ابتداءً جو زکات آ رہی ہے، اب اس پر کون سی آئے گی؟ بھئی پہلے تو کافروں کے قبضے میں تھی، اور کافروں کے ساتھ بھی ہماری جنگ تھی، ان سے کوئی خراج لیا جا سکتا تھا؟ ان سے خراج ہی لیا جاتا تھا، کافروں کی زمین تھی، اب ہم نے اس پر قبضہ کیا، اور قبضہ کرتے ہی امام نے کیا کیا؟ کافروں سے لی، اور کس کے حوالے کر دی؟ مسلمانوں کے حوالے کر دی۔ اور مسلمان سے خراج لیا جاتا ہے یا عشر لیا جاتا ہے؟
تو ابتدا میں اس پر کیا آ گیا؟ عشر، لہذا یہ عشری زمین بن گئی. اسی طرح ہم کسی علاقے پر حملہ کرنے گئے بھائی، مجاہدین گئے اور وہاں کے لوگ اسلام لے آئے، جب اسلام لے آئے تو ان کی زمینیں انہی کے پاس رہنے دی گئیں بھائی، انہی کے پاس چھوڑ دی گئیں. اب ان سے چونکہ رہنے والے مسلمان تو اب ان کی زمینوں پر خراج نہیں آئے گا بلکہ کیا آئے گا؟ عشر آئے گا بھائی. سورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ بھی عشری زمین ہے. ہاں اس کے بجائے اگر یوں ہوا کہ کفار سے جنگ کرنا پڑی اور جنگ کرنے کے بعد ہم نے ان کی زمینیں ان سے چھین لی، اور پھر چھیننے کے بعد امام نے یہ فیصلہ کیا کہ چلو اسی علاقے والوں کے پاس یعنی انہی کافروں کے پاس یہ زمین رہنے دو، ہم ان سے کیا لے لیا کریں گے؟ خراج لے لیا کریں گے، ٹیکس لے لیا کریں گے سالانہ. تو اب یہ خراجی زمین ہو گئی، یہ زمین انہی کافروں کے پاس رہنے دی اور ان پر سالانہ ٹیکس مقرر کر دیا. تو یہ اب کون سی زمین ہے؟ خراجی زمین ہے. تفصیل سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی کہتے ہیں وَكُلُّ أَرْضٍ أَسْلَمَ أَهْلَهَا عَلَيْهَا، ہر ایسی زمین کے اسلام لے آئے اس کے مالک، علیہا اسی زمین پر یعنی اسی پر رہتے ہوئے کیا لے آئے وہ؟ اسلام لے آئے. اور فتحت عن وطن، یا ایسی زمین جسے فتح کر لیا گیا، عن وطن قوت بازو سے، بزور قوت اسے کیا کر لیا گیا؟ فتح کر لیا گیا. وقسمت بین الغانمین، اور اسے تقسیم کر دیا گیا غنیمت والوں کے درمیان یعنی مجاہدین میں. فہی ارض عشرین، تو یہ کون سی زمین ہے؟ عشری زمین ہے. وکل ارض فتحت عن وطن، اور ہر ایسی زمین جسے بزور قوت فتح کر لیا گیا. فاقر اہلھا علیھا، پس برقرار رکھا گیا اس کے مالکوں کو اس پر. فہیا ارض خراج، تو یہ کون سی زمین ہے؟ خراجی زمین ہے. ومن احیا ارض موات، بھائی ارض موات آپ جانتے ہیں بھائی، عام زمین ایک پڑی ہوئی ہے اور قابل زراعت نہیں ہے. اب آپ نے پڑھا تھا بھائی جو شخص اس کو آباد کرتا ہے بادشاہ کی اجازت کے ساتھ وہ اس کا کیا بن جایا کرتا ہے؟ مالک بن جاتا ہے. تو یہ جو زمین، یہ جو بے آباد زمین تھی اس کو کوئی آباد کر لیتا ہے، اب اس کا کیا حکم ہے؟ یہ خراجی ہوگی یا عشری ہوگی؟ کہتے ہیں بھائی اگر ذمی کوئی کافر اس کو آباد کرتا ہے پھر تو یہ خراجی زمین ہو جائے گی. کیا ہو جائے گی؟ خراجی. اور اگر مسلمان اس کو آباد کرتا ہے پھر تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے آس پاس کی زمینوں کو دیکھ لو، اس کے آس پاس کی زمینیں اگر عشری تھیں تو یہ زمین بھی کیا ہو جائے گی؟ عشری. اور اگر اس کے آس پاس کی زمینیں خراجی تھیں تو یہ زمین بھی کیا ہوگی؟ خراجی ہوگی. امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، پانی کا اعتبار کیا جائے گا جس پانی سے اس کو سیراب کیا جاتا ہے. اگر خود اس کے اندر کوئی کنواں کھودا ہے یا چشمہ کھودا ہے یا کسی دریا سے، عام دریا سے جس کا کوئی مالک نہیں ہوتا، اس کے پانی کے ذریعے سیراب کرتا ہے پھر تو یہ عشری زمین ہی ہے کیونکہ آباد کرنے والا مسلمان ہے. سمجھ میں آیا؟ اور عام کنواں اس نے کھودا یا اس میں چشمہ کھودا یا عام دریا سے اس کو سیراب کرتا ہے تو یہ کون سی زمین ہوگی؟ عشری. لیکن اگر عجمیوں کی کسی نہر، عرب کے علاوہ باقی لوگ کیا کہلاتے ہیں؟ عجم. تو اگر عجمی بادشاہوں نے کوئی نہر کھدوائی تھی اس کے پانی سے اگر اس زمین کو سیراب کرتا ہے تو اب یہ پھر چاہے مسلمان ہی کیوں نہ اس کو آباد کرے، یہ کیا کون سی زمین ہو جائے گی؟ خراجی. کیونکہ ان کی کھودی ہوئی نہروں سے پانی استعمال کر رہا ہے. سورج سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَمَنْ أَحْيَا أَرْضًا مَوَاتًا، اور جس نے آباد کیا غیر آباد زمین کو، فَهِيَ عِنْدَ أَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُ اللَّهُ مُعْتَبَرَةٌ بِحَيِّزِهَا، تو یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کے نزدیک اس کا اعتبار کیا جائے گا بِحَيِّزِهَا، اس کی جگہ کے اعتبار سے، اس کا اعتبار اس کی جگہ سے کیا جائے گا. حیز کہتے ہیں جگہ سے، اس زمین کی جگہ کو یعنی اس کے آس پاس کو دیکھا جائے گا. فَإِنْ كَانَتْ مِنْ حَيِّزِ أَرْضِ الْخِرَاجِ فَهِيَ خِرَاجِيَّةٌ، اگر یہ خراجی زمین کی جگہ میں سے ہوا یعنی اس کے قریب میں سے ہوا، فَهِيَ خِرَاجِيَّةٌ، تو یہ کون سی زمین ہو جائے گی؟ خراجی ہو جائے گی. وَإِنْ كَانَتْ مِنْ حَيِّزِ أَرْضِ الْعُشْرِ فَهِيَ عُشْرِيَّةٌ،
اور اگر یہ عشری زمین کے قرب و جوار میں سے ہے فہی عشریتن, تو یہ کون سی زمین ہوگی؟ عشری ہوگی. والبصرۃ عندنا عشریتن باجماع الصحابۃ رضی اللہ تعالی عنہم, اور بصرہ شہر جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور میں بسایا گیا تھا بھائی, یہ ہمارے نزدیک عشری ہے بوجہ صحابہ کے اجماع کے, کیونکہ صحابہ نے اجماع کیا تھا اس پر بھائی کہ یہ کون سی زمین ہے؟ عشری ہے. وقال محمد رحمہ اللہ تعالی, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں, ان احیاها ببیر حفرها, کہ اگر غیر آباد زمین کو آباد کیا ببیر کسی ایسے کنویں کے ذریعے, حفرها جسے اس شخص نے کھودا ہے, او بعین یا ایسے چشمے کے ذریعے, استخرجها جسے جس آباد کرنے والے نے نکالا ہے, او بماء دجلۃ او الفرات یا اس کو دریائے دجلہ یا دریائے فرات کے پانی کے ذریعے اس کو آباد کیا, مراد کوئی عام دریا, یہ بڑے دریا ہیں عراق کے, تو مراد یہی دو دریا نہیں ہے بلکہ کوئی بڑا دریا ہو جو قدرتی طور پر جاری ہے بھائی, بڑا دریا ہے. بیمائی دجلہ تاول, اور اگر اس کو آباد کیا دریائے دجلہ یا دریائے فرات کے پانی کے ذریعے, ابل انہار العظام التی لا یملکوها احد, یا ان بڑے دریاؤں کے ذریعے جن کا کوئی ایک بھی مالک نہیں ہے. نہر عربی میں دریا کو کہتے ہیں مولانا, سمجھ میں آیا؟ بڑی دریاؤں کے ذریعے جس کا کوئی مالک نہیں ہوتا, فہیا عشریتن, تو یہ زمین کون سی ہے؟ عشری ہے. وَإِنْ أَحْيَاهَا بِمَاءِ الْأَنْهَارِ الَّتِي احْتَفَرَهَا الْأَعَاجِمُ, اور اگر اس زمین کو آباد کیا ان دریاؤں کے پانی سے, الَّتِي احْتَفَرَهَا الْأَعَاجِمُ, جن کو کھدوایا ہے عجمیوں نے, یعنی یہاں بڑی نہریں مراد ہیں, بڑی نہریں جن کو کھدوایا ہے کس نے؟ الاعاجم, کس نے؟ عجمیوں نے. مثل نہر الملک, جیسے کہ نہر ملک ہے, وہ نہر یزدجرد, اور نہر یزدجرد ہے بھائی, یہ کوئی دریا بڑی نہریں ہوں گی مشہور عراق وغیرہ کے علاقے میں, تو اس جیسی نہروں سے اگر کوئی سیراب کرتا ہے اور اپنی زمین کوئی غیر آباد زمین کو آباد کرتا ہے, فہی خراجیتن, تو یہ زمین کیا ہے؟ خراجی ہے. اچھا بھائی, خراج کی بات چل رہی ہے, خراج ہوگا کتنا یہ تو بتلائیے ہمیں صاحب قدوری, تو اب وہ تفصیل بیان کرنے لگے کتنا خراج ہوگا. کہتے ہیں خراج وہ ہوگا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مقرر کیا تھا, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, ہاں اب بھائی, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے انہوں نے تین قسم کا خراج مقرر کیا تھا بھائی. یاد رکھیے جو خراج مقرر ہوتا ہے یہ زمین میں محنت کے اعتبار سے ہوتا ہے, اگر ایسی زمین ہے جس میں محنت بہت زیادہ کرنا پڑتی ہے بھائی فصل وغیرہ کے لیے, تو اس میں خراج تھوڑا رکھیں گے, اگر محنت ذرا کم ہے تو خراج پھر تھوڑا بڑھا دیں گے, اور اگر محنت بالکل ہی کم کرنا پڑتی ہے اس کے اندر تو پھر خراج بھی زیادہ ہوگا. سمجھ میں آیا؟ جتنی محنت کم ہوگی اتنا ہی خراج کیا ہوگا؟ زیادہ, اور جتنا اس کے اندر محنت زیادہ کرنا پڑتی ہے اتنا ہی خراج کم ہوگا. اور کتنا خراج مقرر کیا تھا؟ یاد رکھیے آگے ایک لفظ آئے گا جریب, جریب جریب یاد رکھیے, جریب ہے 60 ذراع چوڑائی ہو زمین کی اور 60 ذراع ہی لمبائی ہو. چوڑائی کتنی ہو؟ 60 ذراع, اور لمبائی بھی کتنی ہو؟ 60 ذراع بھائی. اور ذراع کس کو کہتے ہیں؟ میں نے بتایا تھا ذراع شرعی گز کو کہتے ہیں, یعنی ایک متوسط آدمی کی کوہنی سے لے کر, ہاتھ کو سیدھا رکھے, کوہنی سے لے کر انگلیوں کے سروں تک جو لمبائی ہے اس کو ذراع کہتے ہیں. یہ 1.5 فٹ ہے. کتنا ہے؟ 1.5 فٹ ہے. اور انگلیوں کو اگر جوڑیں چوڑائی کے اندر, بھائی دیکھو ایک ہاتھ کو آپ سیدھا رکھیں, یہ 4 انگلیاں چوڑائی میں ہیں, یہ ایک مشت ہے بھائی. ایک مشت کتنی چوڑائی ہوتی ہے؟ 4 انگلیاں. مٹھی بند کریں بھائی, کتنی چوڑائی ہے؟
چار انگلیاں ہیں نا، ایک مشت کتنی ہے؟ چار انگلیاں، تو ایک ذراع 24 انگلیوں کے برابر ہوتا ہے، کتنا ہوتا ہے؟ 24 انگلیاں، یعنی 6 مشت کے برابر، ایک ذراع میں کتنے مشت ہیں؟ 6 مشت، یہ شرعی ذراع ہے، ڈیڑھ فٹ کے برابر ہے۔ لیکن جریب کے اندر جو ذراع ذکر کیے میں نے، وہ یہ والے ذراع نہیں ہے، بلکہ کہتے ہیں ملک کسرا، کسرا بادشاہ، یاد رکھیے قدیم زمانے میں فارس کے ہر بادشاہ کو کسرا کہا جاتا تھا، فارس کے ہر بادشاہ کو کیا کہتے تھے؟ کسرا کہتے تھے، روم کے ہر بادشاہ کو قیصر کہتے تھے، حبشہ کے ہر بادشاہ کو نجاشی کہتے تھے، مصر کے ہر بادشاہ کو فرعون کہتے تھے، چین کے ہر بادشاہ کو خاقان کہتے تھے، بات کہتے ہیں ترکی کے ہر بادشاہ کو خاقان کہتے تھے۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ جیسے آج کل ہمارے ہر بڑا جو ہے حکومت کا، اسے وزیر اعظم کہتے ہیں یا صدر مملکت کہتے ہیں، لیکن یہ تو ہر ملک میں کہتے ہیں، قدیم زمانے میں ہر ملک کے بادشاہ کا خاص لقب ہوتا تھا۔ سمجھ میں آیا؟ بادشاہ کا اپنا نام کچھ اور ہوتا تھا، لیکن جب اس کا ذکر کیا جاتا تھا، مثلا حبشہ کا بادشاہ کا ذکر کرنا ہے تو کیا کہتے تھے؟ نجاشی۔ بھائی تو سننے والا فوراً سمجھ جاتا کس ملک کے بادشاہ کی بات ہو رہی ہے، حبشہ کے۔ بھائی تو یہاں پر جو جریب ذکر ہوا، اس میں جو ذراع ذکر ہوئے، وہ ملک کسرا کے ہیں۔ بھائی کسرا بادشاہ جو تھا، جو فارس کا، اس کے ذراع مراد ہیں، اور اس کا ذراع 6 مشت کا نہیں تھا بلکہ 7 مشت کا تھا۔ اس کا ذراع کتنا تھا؟ 7 مشت کا۔ سمجھ میں آیا؟ یعنی 24 انگلیوں کی چوڑائی کے برابر نہیں ہے بلکہ 28 انگلیوں کے برابر۔ تو ملک کسرا کے جو ذراع تھے، وہ 60 ذراع چوڑائی اور 60 ذراع لمبائی میں ہوں، تو یہ زمین جو ہوئی، یہ کیا کہلاتی ہے؟ ایک جریب کہلاتی ہے۔ کیا کہلاتی ہے؟ ایک جریب کہلاتی ہے۔ تو کہتے ہیں والخراج الذي وضعه عمر رضی اللہ تعالی عنہ، اور وہ خراج جس کو مقرر کیا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے، علی اہل السواد، اہل سواد پر، یعنی عراق میں جو سواد علاقہ فتح ہوا تھا، ان پر جو حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے خراج مقرر فرمایا تھا، من کل جریب، ہر ایسے جریب میں سے، یبلغه الماء، جسے پانی پہنچتا ہو، ویصلح للزرع، اور جو کھیتی باڑی کے قابل ہے، فصلوں کے قابل ہے، مقرر کیا۔ وہ کیا تھا؟ قفیز ہاشمی وہو الساع ودرہم، وہ ایک قفیز تھا، قفیز ہاشمی تھا۔ قفیز ہاشمی کیا ہے بھائی؟ کہتے ہیں وہو الساع، وہ ساع ہی ہے۔ کیا ہے؟ ساع۔ بھائی ساع اور قفیز ایک ہی پیمانے کے نام ہیں بھائی، ساع قفیز۔ وہ درہم، اور ایک درہم، یعنی ایک درہم اور ایک سا، یہ مقرر کیا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، ہر ایسی زمین پر جسے پانی پہنچتا ہے اور جو کھیتی باڑی کے قابل ہے۔ کتنا خراج مقرر کیا تھا؟ ایک جریب پر ایک درہم اور ایک سا، اور سا کیا ہے؟ سا قفیز ہاشمی ہے، قفیز ہاشمی ہے بھائی۔ تو زمین کی پیمائش کر لی جائے گی بھائی، ہر جریب پر سال میں کیا وصول کیا جائے گا؟ ایک درہم بھی وصول کریں گے ہر جریب پر، اور ایک سا پیداوار بھی اس سے لے لی جائے گی۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ ایک سا غلے۔ تو سا کسے کہتے ہیں؟ قفیز ہاشمی کو، اور قفیز ہاشمی وہ حصہ ہے، ایک ہی پیمانہ ہے۔ بھائی یہاں صاحب قدوری نے ذکر کیا قفیز ہاشمی، یا یوں کہو ساع ہاشمی۔ یاد رکھیے ساع 3 قسم پر ہے، ایک ساع ہاشمی ہے، یہ 32 رتل کے برابر ہوتا ہے، یہ لکھ لیجئے مولانا، یہ آپ کے کام آئے گا کبھی۔ ساع 3 قسم پر ہے، ایک ساع ہاشمی ہے،
اور یہ برابر ہوتا ہے 32 رتل کے، رتل را پا اور لام، رتل را پا لام. سائے ہاشمی کتنے کے برابر ہے؟ 32 رتل. دوسرا ہے سائے حجازی، ہا جیم الف زا یا، سائے حجازی یہ 5 رتل اور ثلث رتل کے برابر ہے. 5 رتل اور ثلث رتل. اور تیسرا ہے سائے عراقی، سائے عراقی جو 8 رتل کے برابر ہے، 8 رتل کے برابر ہے. اور یاد رکھیے ایک رتل برابر ہوتا ہے 34 تولے کو، ایک رتل برابر ہے 34 تولے کے. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی سا کتنے ہیں؟ کل 3. عرب میں 3 قسم کے سا رائج تھے، ایک کو سائے ہاشمی کہتے تھے، ایک کو سائے حجازی، ایک کو سائے عراقی کہتے تھے. یہ 3 پیمانے تھے، تینوں الگ الگ تھے. سائے ہاشمی 32 رتل کا تھا، سائے حجازی کتنا تھا؟ 5 رتل، اور ایک رتل کا تیسرا حصہ یعنی 5.25 رتل سے کچھ زائد تھا یہ، اور ایک سائے عراقی تھا جو 8 رتل کا تھا. اب یہ 3 سا رائج تھے، لیکن مدینہ منورہ میں کون سا سا استعمال ہوتا تھا؟ علماء کا اختلاف ہے. بعض سائے عراقی کہتے ہیں، بعض سائے ہاشمی وغیرہ کہتے ہیں، لیکن ہمارے نزدیک مدینہ منورہ میں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو سا رائج تھا وہ سائے عراقی تھا، جو کتنے کے برابر ہوتا ہے؟ 8 رتل کے برابر ہوتا ہے. جبکہ آپ نے پڑھا سائے ہاشمی تو بہت بڑا ہے، وہ تو 32 رتل کا ہے، یعنی 4 سائے عراقی ہوں تو ایک سائے ہاشمی بنتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو صاحب قدوری نے ذکر کیا کہ قفیز ہاشمی، یعنی سائے ہاشمی کو ذکر کیا، حالانکہ یہ درست نہیں. عندنا ہمارے نزدیک، احناف کے نزدیک سائے ہاشمی نہیں ہے بلکہ سائے عراقی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اور خلفاء کے زمانے میں مدینہ میں سائے عراقی رائج تھا، نہ کہ سائے ہاشمی. بھائی تو دیگر علماء نے بھی تصریح کی ہے کہ قفیز ہاشمی یہاں درست نہیں ہے، بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ قفیز عراقی ہونا چاہیے. بھائی اچھا بھائی، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیا مقرر کیا تھا؟ بھائی کاشت کے برابر، جو قابل کاشت زمین ہے، ایک جریب میں سال میں کتنا وصول کریں گے؟ ایک درہم اور ایک سائے عراقی وصول کیا جائے گا. تو قفیز ہاشمی نہیں بلکہ کون سا سا وصول کریں گے؟ قفیز عراقی وصول کیا جائے گا. یہ ادنا درجے کا خراج ہے ہمارا نا، اس لیے کہ اس میں محنت زیادہ ہے. فصل کے لیے کیا کرنا پڑتی ہے؟ محنت زیادہ کرنا پڑتی ہے. وَمِن جَرِيبِ رَتْبَتِ، اور رتبہ کے جریب، رتبہ کہتے ہیں سبزیوں کو بھائی، رتبہ کس کو کہتے ہیں؟ سبزیوں کو. وَمِن جَرِيبِ رَتْبَتِ، اور سبزیوں کے جریب میں سے 5 دراہیما، 5 درہم سال میں وصول کریں گے. یہ ذرا زیادہ ہے، وجہ یہ کہ اس میں محنت تھوڑی ہوتی ہے. سبزیوں کے لیے کیا ہے؟ محنت تھوڑی ہوتی ہے، تو اس میں لہذا خراج زیادہ ہوگا. نیز سال میں کئی فصلیں حاصل ہو جاتی ہیں بھائی سبزیوں کی. وَمِن جَرِيبِ الْكَرْمِ، را کو ساکن پڑھنا بھائی. وَمِن جَرِيبِ الْكَرْمِ الْمُتَّصِلِ وَالنَّخْلِ الْمُتَّصِلِ 10 دَرَاهِمَا، اور کرم کہتے ہیں انگور کو، نخل کہتے ہیں کھجور کو، اور کھجور اور انگور کے جو زمینیں ہیں جن میں کھجور اور انگور ہوتے ہیں، ان کے ایک جریب میں 10 دراہیما، کتنے درہم لیں گے سال میں؟ 10 درہم. اس لیے درخت تو پہلے سے لگے ہوئے ہیں، بس صرف ان کی کیا کرنی ہے؟ دیکھ بھالی حفاظت ہی کرنی ہے، اور کوئی حل وغیرہ چلانے کی ضرورت نہیں ہے بھائی. تو اس لیے اس میں سے 10 درہم لیں گے.
اور صاحب قدوری نے ذکر کیا کرم متصل، نخل متصل. کرم متصل کا معنی یہ ہے کہ گھنا باغ ہے، یعنی درختوں کے نیچے زمین پر کھیتی باڑی نہیں ہو سکتی. بعض باغات ایسے ہوتے ہیں درختوں میں فاصلہ ہوتا ہے تو زمین پر کیا کر لیتے ہیں وہ، بھائی درختوں کے درمیان جو زمین ہوتی ہے وہ بھی بہت زیادہ بن جاتی ہے، تو ساری زمین پر کیا کر لیتے ہیں، ہل چلا کر کچھ کاشت بھی کر لیتے ہیں. تو اگر وہ ہو پھر تو اور حکم ہوگا، بھائی اس میں تو پھر محنت بھی آ گئی. کیا آ گئی؟ محنت. تو کرم متصل اور نخل متصل سے مراد کھجور کے اور انگور کے وہ باغات ہیں جن کے درختوں کے نیچے کھیتی باڑی ممکن نہ ہو، آپس میں ملے ہوئے ہوں. بھائی تو یوں کہہ لیں گھنے، بھائی گھنے انگور کے جو باغات ہیں اور گھنے کھجور کے جو باغات ہیں وہ مراد ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وَمِن جَرِيبِ الْكَرْمِ الْمُتَّصِلِ وَالنَّخْلِ الْمُتَّصِلِ عَشَرَةُ الدَّرَاهِمَ، اور کرم متصل اور نخل متصل کے جریب کے اندر 10 درہم ہوں گے. وَمَا سِوَا ذَلِكَ مِنَ الْأَصْنَافِ يُوزَعُ عَلَيْهَا بِحَسَبِ الطَّاقَةِ، اور اس کے علاوہ جو اقسام ہیں تو ان پر رقم مقرر کیا جائے گا، ان پر جزیہ بِحَسَبِ الطَّاقَةِ، طاقت کے بقدر. بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی یہ تین قسمیں بیان ہو گئی. ادنا خراج کتنا تھا؟ ایک سا اور ایک درہم سال میں. اس سے اعلیٰ تھا سبزیوں کے اندر وہ 5 درہم، اور اس سے زیادہ کتنا تھا؟ 10 درہم. تو اس کے علاوہ جو ہیں ان میں حساب لگا لیا جائے گا، جس کے قریب بنتے ہیں جس کے برابر بنتے ہیں اس کے مطابق لگ دیا جائے گا. بھائی یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا تھا. فَإِن لَمْ تُطِقْ مَا وَضَعَ عَلَيْهَا، اگر وہ طاقت نہیں رکھتا جو اس پر مقرر کیا گیا ہے جزیہ، جو اس پر مقرر کیا ہے جزیہ امام نے، نَقَصَهَا الْإِمَامُ، تو امام کیا کر دے گا اس جزیہ کو؟ کم کر دے. بھائی اگر برداشت سے زیادہ بنتا ہے اتنا نہیں دے سکتا وہ، تو پھر اس جزیہ کو کم کر دیا جائے گا. معلوم ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مقرر کیا تھا اس میں کمی تو کی جا سکتی ہے، اس میں زیادتی نہیں کی جا سکتی. وَإِنْ غَلَبَ عَلَىٰ أَرْضِ الْخِرَاجِ الْمَاءُ وَإِنْ قَطَعَ عَنْهَا، اچھا صورت یہ بھائی ایک زمین ہے اس پر ہم نے خراج مقرر کر دیا، سال میں اس سے مثلا اتنا ٹیکس لیا جاتا ہے. اب اس زمین پر مالک نے فصل کاشت کی تھی لیکن وہ فصل تباہ ہو گئی، اس کا پانی ختم ہو گیا، یا کسی اور قدرتی آفت سے وہ فصل تباہ ہو گئی، یا وہ زمین پر کاشت نہیں کر سکا، تو کیا آپ خراج لیں گے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی اب اس سے خراج نہیں لیا جائے گا. ہاں اگر اس نے خود زمین پہ کچھ کاشت ہی نہیں کیا، خراجی زمین تھی لیکن اس نے خود کچھ کاشت ہی نہیں کیا، سارا سال ویسی پڑی رہی، تو کیا آپ خراج لیں گے یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی آپ خراج لیں گے، کیونکہ یہ اس کی کوتاہی ہے کہ اس نے کوئی فصل وغیرہ کاشت نہیں کی. تو کہتے ہیں ان غلب علی ارض الخراج الماء، اور اگر غالب آ گیا خراجی زمین پر پانی، اب انقطع عنہا، یا پانی اس سے منقطع ہو گیا، پانی اگر غالب آ گیا پھر بھی فصل نہیں ہو سکے گی، یا پانی اگر بالکل اس سے کٹ گیا پھر بھی فصل نہیں ہو سکے گی، اب استلم الزرع آفت، یا تباہ کر دیا فصل کو کسی آفت نے. استلم کا معنی تباہ کرنا، برباد کرنا، اور اگر برباد کر دیا کھیتی کو کسی آفت نے، فلا خراج علیہم، تو ان پر کوئی خراج نہیں کیونکہ اس کا کوئی قصور نہیں ہے، قدرتی آفت سے زمین کی فصل تباہ ہوئی. وَإِنْ عَطَّلَهَا صَاحِبُهَا، اور اگر اس زمین کو بیکار چھوڑ دیا اس کے مالک نے ہی، فَعَلَيْهِ الْخِرَاجُ، تو اب اس پر کیا واجب ہوگا؟ خراج، کیونکہ یہ اس کی اپنی کوتاہی ہے، اس نے سارا سال کچھ کاشت نہیں کیا. وَمَنْ أَسْلَمَ مِنْ أَهْلِ الْخِرَاجِ، بھائی خراجی زمین تھی کافر کے پاس، وہ کافر مسلمان ہو گیا، کیا ابھی اس کی زمین سے خراج لیں گے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی خراجی زمین ہے تو اب خراجی ہی چلتی رہے گی، اس سے خراجی لیں گے. اگر کوئی مسلمان بھی اس سے خرید لیتا ہے تو اس سے مسلمان سے بھی کیا کریں گے؟ خراج ہی لیں گے. بھائی کہتے ہیں وَمَنْ أَسْلَمَ مِنْ أَهْلِ الْخِرَاجِ أُخِذَ مِنْهُ الْخِرَاجُ عَلَىٰ حَالِهِ، اور جو کوئی مسلمان ہو گیا اہل خراج والوں میں سے تو لیا جائے گا اس سے خراج، عَلَىٰ حَالِهِ، اسی کی حالت پر، اسی حالت پر خراج لیا جائے گا.
وَيَجُوزُ أَنْ يَشْتَرِيَ الْمُسْلِمُ مِنَ الذِّمِّيِّ أَرْضَ الْخِرَاجِ، اور یہ بھی جائز ہے کہ خرید لے کوئی مسلمان کسی ذمی سے خراج زمین، وَيُؤْخَذُ مِنْهُ الْخِرَاجُ، اب اس مسلمان سے خراج لیا جائے گا، وَلَا عُشْرَ فِي الْخَارِجِ مِنْ أَرْضِ الْخِرَاجِ، بس خراجی زمین سے جو پیداوار ہو اس میں عشر نہیں ہوگا، بھائی یا تو زمین پر خراج ہوگا یا اس کی پیداوار میں عشر ہوگا، دونوں چیزیں جمع نہیں ہو سکتی، کیوں نہیں جمع ہو سکتی؟ وجہ یہ مولانا کہ عشر کے اندر، عشر زکات ہے اور زکات عبادت ہے، تو عشر کے اندر عبادت والا معنی ہے، اور خراج یہ ٹیکس ہے مولانا، یہ سزا کے طور پر کافروں پر لگایا جاتا ہے، تو عشر کے اندر عبادت کا پہلو اور خراج کے اندر سزا کا پہلو، اور عبادت اور سزا جمع نہیں ہو سکتے۔ تو کہتے ہیں ولا عشر فی الخارج من ارض الخراج، اور عشر نہیں ہوگا، خارج پیداوار مولانا، پیداوار کے اندر، من ارض الخراج، خراجی زمین سے، خراجی زمین سے جو پیداوار ہے اس کے اندر عشر نہیں ہوگا بھائی۔ چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔